بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دی اردو اسلامک ٹیچر چینل میں خوش آمدید. میں امید کرتا ہوں کہ آپ تمام لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے خیر و عافیت سے ہوں گے. آج کے وظیفہ جمعرات کے دن کا ایک نہایت ہی انمول اور طاقتور وظیفہ ہے. اس عمل کو اگر آپ کرتے ہیں, یقین کیجئے ایک ہی دن میں اگر آپ 10 کروڑ بھی اللہ پاک سے مانگتے ہیں تو اللہ پاک کی ذات آپ کو عطا کرتی ہے. یہ اللہ پاک کے ایک اس اعظم کا عمل ہے. آج جمعرات کے دن اپنی انگلیوں کے پوٹوں پر اللہ پاک کا یہ نام جو میں آج آپ کو بتاؤں گا, اس کو پڑھ کر معجزہ دیکھ لیں. یقین کیجئے جو بھی مانگیں گے اللہ پاک کی ذات آپ کو عطا کر دے گی. جو مقصد اپنے ذہن میں رکھ کر اللہ پاک اس نام کو پڑھیں گے وہ انشاءاللہ تعالی پورا ہو جائے گا. میرے بہن اور بھائیوں, اللہ رب العزت کے پاس کسی چیز کی کمی نہیں ہے. وہ پاک ذات تو اسی انتظار میں ہے کہ میرا بندہ مجھ سے مانگے اور میں اسے عطا کروں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں کچھ ایسے اعمال بتائے ہیں اللہ پاک کے, کچھ ایسے اسم اعظم ہیں جن کو پڑھ کر اللہ پاک سے مانگا جائے تو اللہ پاک کی جو مدد ہے وہ فوری حاصل ہوتی ہے. تو آپ نے کرنا یہ ہے کہ آج جمعرات کے دن یہ عمل آپ کسی بھی نماز کے بعد کر سکتے ہیں. آپ نے اللہ پاک کو اپنے ہاتھ کی اپنی انگلیوں کے جو پوٹے ہیں ان پر اللہ پاک کو اس طرح سے پکارنا ہے, یا ربنا یا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا. آپ نے جو ہے 300 مرتبہ جو ہے آپ نے پڑھنا ہے یا ربنا یا ربنا یا ربنا. آپ نے اپنا مقصد اپنے ذہن میں رکھنا ہے, اول اور آخر آپ نے درود پاک پڑھنا ہے. جب آپ 300 مرتبہ یا ربنا پڑھ لیں گے اس کے بعد آپ نے 11 مرتبہ آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین آیت کریمہ کو پڑھ کر اللہ پاک سے آپ نے دعا کرنی ہے. حدیث پاک میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ آیت کریمہ کو پڑھ کر اللہ پاک سے دعا کرتا ہے تو اللہ پاک اپنے بندے کی دعا کو رد نہیں کرتے ہیں, جو بھی بندہ مانگتا ہے اس کو مل جاتا ہے. تو آپ نے 11 مرتبہ آیت کریمہ پڑھنی ہے اور پھر درود پاک پڑھ کر اللہ پاک سے آپ نے دعا کرنی. یقین کیجئے جو بھی مانگیں گے اللہ پاک کی ذات آپ کو عطا کرے گی. تو یہ عمل آپ لازمی کریں اور اس ویڈیو کو لازمی شیئر بھی کریں. جزاک